وأحسن منك لم تر قط عيني، وأجمل منك لم تلد النساء. خلقت مبرأ من كل عيب، خلقت مبرأ من كل عيب، كأنك قد خلقت كما تشاء. یہ کتاب برکت والی ہے جسے ہم نے آپ کی طرف نازل فرمایا ہے تاکہ دانش مند لوگ اس کی آیتوں میں غور و فکر کریں اور نصیحت حاصل کریں. اللہم صلی علی سیدنا محمد وعلی آل سیدنا محمد بعدد کل ذرۃ مئات الف الف مرد. سامعین و ناظرین اکرام، السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. سامعین اکرام، سورہ الدہر آیت نمبر 3 حصہ 2، آج کا موضوع کیا ہم سب ناشکرے لوگ ہیں؟ اس کے ساتھ آج کے سبق کا آغاز کرتے ہیں. سب سے پہلے گزشتہ سبق کا اعادہ ہوگا. انا ہدیناہ السبیل اما شاکرا و اما کفورا. بے شک ہم نے اسے حق و باطل میں تمیز کرنے کے لیے شعور و بصیرت کی راہ بھی دکھا دی، اب خواہ وہ شکر گزار ہو جائے یا نا شکر گزار رہے. سامعین کرام، سورہ دہر آیت نمبر 3، انا ہدیناہ السبیل، بے شک میں نے اس کو راستہ دکھا دیا ہے اور اب اس کی مرضی ہے خواہ وہ شکر گزار ہو یا نا شکرا. بہت اچھی مطلب آیت ہے سمجھنے کے لیے. اور میں نے آپ کو گزشتہ سبق میں بھی کہا تھا کہ عام طور پہ ہم یہ سمجھتے ہیں کہ ہم کافر نہیں ہیں. تو کافر کا ایک تو لغوی معنی ہے، ایک اصطلاحی معنی ہے. اصطلاحی معنی جو ہم لیتے ہیں کہ وہ شخص جس نے کلمہ نہ پڑھا ہو یا ضروریات دین میں سے کسی بھی چیز کا انکاری ہو وہ کافر ہے. ضروریات دین بنیادی طور پہ 3 چیزیں ہیں، توحید، رسالت اور آخرت. اور اس بات میں کوئی تعجب آپ کو نہیں ہونا چاہیے کہ آج جن لوگوں کے ہجوم میں ہم رہ رہے ہیں وہ ان تینوں چیزوں پر عقیدہ نہیں رکھتے، یقین نہیں رکھتے. اللہ کو الہ واحد نہیں تسلیم کرتے ہم لوگ، محمد رسول اللہ کو قابل اتباع ہستی نہیں سمجھتے، معاذ اللہ، اللہ کی پناہ. اور پھر یوم آخرت کے بھی ہم، اس پر بھی ہم یقین نہیں رکھتے. تو تینوں ضروریات دین جو ہیں وہ اہم ہیں اور ہم تینوں سے عملاً انکاری ہیں. تو دیکھیں، زبان سے یا انکار یا عمل سے انکار، یہ چیز ایک ہی بنتی ہے. والذین کفروا وکذبوا بآیاتنا اولئک اصحاب النار ہم فیہا خالدون. جو انکار کرے زبانی یا عمل سے جھٹلائے، یہ سب لوگ جو ہیں یہ جہنم میں جائیں گے اور ہمیشہ اس میں رہیں گے. ہمیں تو دین کی، اصل میں یہ بہت بری بات ہے کہ ہمیں نہ تو دین کی کوئی پرواہ ہے نہ ہم پرواہ کرنا چاہتے ہیں. دین کی، قرآن کی، اتباع رسول کی، اس کی ہمیں کوئی پرواہ نہیں ہے. ہمیں تو اپنی مرضی زندگی جینی ہے اور جینا چاہتے ہیں. آج دیکھ لیں آپ تمام جو عوام کا طبقہ ہے، کل انعام مثال ان کی جانوروں کی سی ہے کہ وہ سوچ سمجھ سے کام ہی نہیں لیتے، عقل سے کام ہی نہیں لیتے. ہم نے گزشتہ آیت جو تھی آیت نمبر 2، اس میں اللہ تعالیٰ نے بتایا تھا کہ دیکھو اے انسان، تمہاری حقیقت، جسم کی حقیقت ایک نطفہ ہے، ایک حقیر بون سے تم پیدا کیے گئے ہو اور آزمائش مقصود ہے. اس کی میں نے بات کی تھی. اور پھر فجعلناہ سمیعا بصیرا،
اور میں نے تمہیں سننے والا اور دیکھنے والا بنا دیا. اور ان آج کا جو سبق ہے, گزشتہ سبق میں بھی ہم نے اسی آیت پہ بات کی تھی کہ انا ہدیناہ السبیل اما شاکرا و اما کفورا, کہ ہم نے اس کو سیدھا راستہ دکھا دیا ہے, اب اس کی مرضی ہے کہ شکر گزاری کرے, شکر ادا کرے یا ناشکری کرے. کس چیز کی؟ سیدھے راستے کی. اما شاکرا, اب دیکھیں اس آیت کے جو اس میں موضوعات ہیں یا جو مضامین ہیں, اس میں ایک تو اللہ تعالیٰ نے یہ واضح کر دیا ہے کہ دین میں کوئی زبردستی نہیں ہے. پھر اس آیت میں یہ چیز بھی واضح ہو جاتی ہے کہ کامیابی کا راستہ ایک ہے, سبیل. سبیل مطلب جو ہم صراط مستقیم کہتے ہیں اس مراد ہے, راستہ, کامیابی کا راستہ. انا ہدیناہ السبیل, انا علینا للہدا, انا ہدیناہ السبیل, یعنی سیدھا راستہ, یعنی کامیابی کا راستہ. اب یہ انسان کی اپنی مرضی ہے, اور دیکھیں اللہ تعالیٰ کو تو ہماری عبادت کی کوئی ضرورت نہیں ہے, رہے ہم تو اللہ کی بندگی کی تو ہم محتاج ہیں. اور دیکھیں ایک بات نوٹ کر لیں کہ اللہ کی بندگی ہی واحد طریقہ ہے کہ ہم اپنے مقصد حیات کو پالیں. اللہ کی بندگی واحد طریقہ ہے کہ جس کو کرنے سے ہمارا رب ہم سے راضی ہو جائے گا. اللہ کی بندگی اختیار کرنے سے ہم دنیا میں بھی کامیاب ہو جائیں گے. دیکھیں ہدایت قبول کرنے کا سب سے پہلا اثر جو ہے آپ کی دنیا کی زندگی پر ہوتا ہے, یہ بات ذرا نوٹ کر لیں, کیونکہ ہمارا جو دماغ ہے وہ الٹا سوچتا ہے. ہمارا دماغ یہ سوچتا ہے کہ اگر ہم نے اللہ کے سامنے سر جھکا دیا اور اللہ کے لیے اپنی زندگی کو وقف کر دیا تو اس میں ہمارا بہت بڑا نقصان ہو جائے گا. ہمارا دماغ یہ سوچتا ہے, یعنی ہم کیونکہ شیطانی خیالات بھرے ہوئے ہیں ہمارے دماغ میں, تو اس لیے ہم یہ سوچتے ہیں, ایسا ہم نے اپنے لیے مقرر کر لیا ہے کہ نہیں, اللہ کی بندگی نہیں کرنی, رسول کی اطاعت نہیں کرنی, قرآن کا اتباع نہیں کرنا, سیدھے راستے پر ہم نے نہیں چلنا, ہم نے تو اپنی مرضی کے راستے پر چلنا ہے. یہ ایک عوامی عقیدہ بن گیا ہے ہمارا, افسوس سے یہ کہنا پڑتا ہے. آپ دیکھ لیں اپنی یہ نوجوان طبقہ آج کل جو ہے 2019 کی میں بات کر رہا ہوں, یہ قسم قسم کی داڑھیوں کی شکلیں بنتی ہیں چہرے پہ. یہ صرف داڑھی کی بات نہیں ہے, اصل چیز تو اس سوچ کی ہے جو ہماری جو ہم نے اپنا رکھی ہے, جس بات پر ہمارا یقین ہے کہ دین کا ہماری جو اخلاق ہے, جو ظاہری صورت ہے, جو ہمارے اخلاق ہیں, اس سے دین کا کوئی تعلق نہیں ہے. آج جس طریقے سے ہم کرپشن اور رشوت ستانی کا قومی طور پر شکار ہو چکے ہیں وہ آپ کے سامنے ہے. یہ تو ایک عوامی بلا ہے, بلا, اس بلا میں ہم مبتلا ہیں, کرپشن کی اور رشوت ستانی کی. کوئی ادارہ آپ مجھے بتا دیں کہ وہ رشوت ستانی اور کرپشن سے پاک ہے, کوئی سنگل واحد ادارہ, میں نام نہیں لوں گا, آپ مجھے بتا دیں, میسج میں بتا دیں, ٹیلی فون کر کے بتا دیں کہ بھئی یہ ادارہ تو بالکل پاک لوگ ہیں, یہ تو فرشتے ہیں اور یہ تو اللہ کی نافرمانی کا سوچ بھی نہیں سکتے. نو, ایسا آپ کہہ ہی نہیں سکتے. اور یہ کون سی ریاست ہے؟ یہ ریاست پاکستان ہے جو اللہ تعالیٰ کی ہمیں عنایت کردہ ہے. 27ویں لیلۃ القدر کی رات پہ اللہ تعالیٰ نے یہ تحفہ ہمیں دیا ہے, اور کلمے کے نام پہ ہے, لیکن کلمے سے انکار ہمارا, ہم نے یعنی عملی طور پہ کلمے سے انکار ہم نے اپنی ڈیوٹی اور فرض سمجھ لیا ہے کہ ہم نے کلمے کے تقاضوں سے نظر انداز کر کے زندگی گزارنی ہے, یہ بہت بری بات ہے, اس کو آپ کو سوچنا ہوگا. بہرحال میں یہاں تذکرہ کر رہا ہوں, انا ہدیناہ السبیل اما شاکرا و اما کفورا, کہ میں نے انسان کو سیدھا راستہ بتا دیا ہے, اب اس کی مرضی ہے شکر گزاری کی روش اختیار کر لے یا ناشکری کی. لیکن جو ناشکری کرے گا, انا اعتدنا للکافرین, جو ناشکری کی روش اختیار کرے گا تو ہم نے اس کے لیے تیار کر رکھے ہیں سلاسلہ زنجیریں, یعنی پاؤں میں ڈالنے کے لیے.
اور گلے میں ڈالنے کے لیے توق، اور وسائرہ اور دہکتی بھڑکتی ہوئی آگ تیار کر رکھی ہے۔ ہم تو اس باتوں کو مذاق سمجھتے ہیں، لیکن یہ قرآن کی آیت ہے، اس میں مذاق نہیں ہے۔ یہ بات نوٹ کر لیں سامنے کرام، اما لکا با اما علیکا، یا یہ تمہارے لیے ہے، تمہارے حق میں دلیل بن جائے گا یا تمہارے خلاف بن جائے گا۔ ہمارے حق میں کیسے یہ دلیل بنے گا، جبکہ قرآن سے ہم نے تو منہ موڑ لیا ہے، اس کا تو مذاق بنا لیا ہے ہم نے قرآن کا۔ قرآن جو حکم ہمیں دیتا ہے ہم اس کی پرواہ نہیں کرتے۔ یہ وہ دکھڑے ہیں جو میں سنا رہا ہوں اور سنانے چاہیے مجھے۔ اللہ تعالیٰ نے قرآن میں فرمایا کہ تم سود مت کھاؤ، لیکن یہ سود کھانا جو ہے، لینا دینا، یہ ہمارا طرح امتیاز بن چکا ہے۔ حکومت پاکستان جو مملک، جو خدا داد مملکت پاکستان آپ اسے کہتے ہیں نا، جو اللہ تعالیٰ نے، یہ تو اس میں تو سود کی بنیاد پہ سارے کام ہو رہے، اور یہ سود صرف سود تو نہیں ہے، اصل میں تو ہماری ذہنیت بگڑ چکی ہے۔ ہر جگہ جو ہے ہم اپنی مرضی تھوپتے ہیں۔ ابھی تک آپ نے چور کا 70 سال ہو گئے لیکن چور کا ہاتھ نہیں کٹا، ڈاکوؤں کو، رہزنوں کو آپ نے الٹا نہیں لٹکایا، پھانسی نہیں دی انہیں۔ انما جزاء الذین یحاربون اللہ ورسولہ ان یقتلوا او یسلبوا او تقطع ایدیہم او کما قال، ایسی آیت ہے۔ بہرحال میں اس مضمون، اصل مضمون جو ہے وہ یہ ہے کہ شکر اور کفر، شکر اور کفر، یہ تھوڑا سا آپ ذہن میں رکھیں کہ شکر کا متضاد کفر ہے۔ شکر یہ ناشکری تو ہم کہتے ہیں نا، یہ اردو میں اگر ہم شکر گزاری کا متضاد جو ہے ناشکری ہم کہتے ہیں کہ نہیں کہتے، لیکن عربی زبان میں ناشکری کے لفظ ہے نہیں۔ شکر کا متضاد جو ہے کفر آتا ہے، من شکر و من کفر۔ اب یہ ہے نا کہ ہدایناہ السبیل، اب یہ اللہ تعالیٰ مجھ سے آپ سے براہ راست مخاطب ہے کہ اے انسان، تمہاری حقیقت تو وہی ہے جو میں نے بیان کی۔ تمہارا ایک وقت ایسا تھا کہ نام و نشان تک نہیں تھا، تمہارا نام تک کوئی نہیں لے، اب تم پیدا ہو گئے ہو اور ایک ذلیل، ایک حقیر پانی کے نطفے سے تم پیدا ہوئے ہو، جو کہ جب جسم سے نکلتا ہے تو غسل واجب ہو جاتا ہے، طہارت، حدث اکبر کہتے ہیں اسے، لیکن تمہیں میں پیدا کر لیتا ہوں اسی نطفے سے درجہ بدرجہ، اور پھر تم انسان بن جاتے ہو، اور پھر یہ ہے کہ تم بجائے اس کے کہ میری شکر گزاری کا راستہ اختیار کر لیتے، تو تم میری ناشکری کا راستہ اختیار کر لیتے ہو۔ یہ آج ہم سے، پاکستان کے مسلمانوں سے اجتماعی طور پہ ہم، اللہ تعالیٰ ہم سے مخاطب ہے کہ دیکھو، ناشکری کا وبال تم پر خود ہوگا، لیکن اگر شکر گزاری کی روش اختیار کرو گے تو وہ اللہ تعالیٰ پھر آیت نمبر 5 سے بیان فرما رہا ہے اس کا جو سارا مضمون ہے۔ لیکن ناشکری کرنے والوں کے لیے ایک جملہ ہے یہاں، اِنَّا اَعْتَدْنَا لِلْكَافِرِينَ سَلَاسِلَ وَأَغْلَالَ وَسَعِيرَ، ایک جملہ ہے، لیکن جو نیکوکار ہیں، جو شکر گزار ہیں، تو ان کے لیے ایک بہت، یعنی طویل اس کے لیے مضمون بیان کیا ہے۔ اِنَّ الْأَبْرَارَ يَشْرَبُونَ مِنْ كَأْسٍ كَانَ مِزَاجُهَا كَافُورًا عَيْنًا يَشْرَبُ بِهَا عِبَادُ اللَّهِ يُفَجِّرُونَهَا تَفْجِيرًا يُوفُونَ بِالنَّذْرِ وَيَخَافُونَ يَوْمًا كَانَ شَرُّهُ مُسْتَطِيرًا وَيُطْعِمُونَ الطَّعَامَ عَلَى حُبِّهِ مِسْكِينًا وَيَتِيمًا وَأَسِيرًا إِنَّمَا نُطْعِمُكُمْ لِوَجْهِ اللَّهِ لَا نُرِيدُ مِنْكُمْ جَزَاءً وَلَا شُكُورًا إِنَّا نَخَافُ مِن رَّبِّنَا يَوْمًا عَبُوسًا قَمْطَرِيرًا فَوَقَاهُمُ اللَّهُ شَرَّ ذَلِكَ الْيَوْمِ وَلَقَّاهُمْ نَضْرَةً وَسُرُورًا وجزاهم بما صبروا جنة وحريرا متكئين فيها على الأرائك
لا يرون فيها شمسا ولا زمهريرا ودانيه عليهم ظلالها وذللت قطوفها تذليلا ويطاف عليهم بآنيه من فضه واكواب كان قواريرا قوارير من فضه قدروها تقديرا ويسقون فيها كاسا كان مزاجها زنجبيلا عينا تسمى سلسبيلا ويطوف عليهم ولدان مخلدون اذا رايتهم حسبتهم لؤلؤا منثورا واذا رايت ثم رايت نعيما وملكا كبيرا عاليهم ثياب سندس خضر واستبرق وهلوا اساور من فضه وسقاهم ربهم شرابا طهورا ان هذا كان لكم جزاء وكان سعيكم مشكورا. 22 نمبر آیت تک, یعنی جو شکر گزار لوگ ہیں ان کے لیے اللہ تعالیٰ جو ان کا کردار ہے وہ اس میں بیان کیا ہے, اور جو نعمتوں سے وہ مستفیض ہوں گے وہ اللہ تعالیٰ نے اس میں بیان فرمایا ہے. کہ آیت نمبر 5 سے آیت نمبر 22 تک اس میں ہمیں بتایا گیا ہے کہ جو شکر گزار لوگ ہیں ان کا طریق زندگی کیا تھا اور ان کے لیے کیا کیا نعمتیں اللہ تعالیٰ نے تیار کر رکھی ہیں, وہ بالکل کھول کے. اور یہ بالکل حق ہے, لیکن افسوس سے یہ کہنا پڑتا ہے کہ ہمارا یقین اس پر نہیں ہے. ہم اس آخرت کے لیے زندگی نہیں گزار رہے, ہم تو زندگی گزار رہے ہیں دنیا کے لیے. دنیا ہی ہمارا مقصود ہے, دنیا ہی ہمارا ہمیں محبوب ہے, اور دنیا ہی ہمیں مطلوب ہے. تو ایسی صورت میں صورتحال ذرا مشکل ہو جاتی ہے. بہرحال یہ فیصلہ آپ کو کرنا ہے. اللہ تعالیٰ نے تو راستہ بتا دیا ہے کامیابی کا, اب شکر گزاری یا ناشکری کا فیصلہ آپ نے کرنا ہے. عموماً ہم نے ناشکری کا فیصلہ کیا ہوا ہے, ہمیں نہیں چاہیے دین, ہمیں نہیں چاہیے ملائیت اور پاپائیت, ہمیں نہیں چاہیے. یہ عام طور پہ ہم کہہ رہے ہیں کہ ملائزم ہمیں نہیں چاہیے. یہ ہمیں زبان سے جو بھی الفاظ کہہ رہے ہیں اصل میں وہ دین سے دوری یا نفرت, اس یعنی ہمارا زبان سے یہ نفرت بول رہی ہے جو اللہ کے دین سے ہماری نفرت ہے. نفرت ہی میں کہوں گا. رسول دیکھیں, رسول کا طریقہ آپ کو محبوب نہیں ہے زندگی کا, اللہ کے احکامات آپ کو اس کی کوئی قدر نہیں ہے. عام طور پہ قرآن ہمارے قومی کردار کی بنیاد قرآن سے انکار ہے. یہ ایک میں جملہ کہہ رہا ہوں, ہر جملہ میں کوشش کرتا ہوں سوچ سمجھ کے بولوں. اللہ تعالیٰ مجھے زبان درازی سے بچائے, بڑی احتیاط سے میں یہ جملے بولتا ہوں. تو آپ کو بھی اس کو دیکھنا ہوگا کہ اس کا انجام کیا ہے. لیکن میں بات کر رہا ہوں سامعین کرام, انا ہدیناہ السبیل اما شاکرا اما کفورا. شکر گزاری پہ میں تھوڑی سی بات کرنا چاہتا ہوں. تو ناشکری اور شکر گزاری, دیکھیں شکر گزاری کیا ہے. اللہ تعالیٰ نے اس میں کہا ہے اما شاکرا اما کفورا, خواہ تم شکر گزاری کا راستہ اختیار کر لو یا ناشکری کا, شکر گزار بن کے رہو یا ناشکر بن کے. عام طور پہ ایک دعویٰ میں آپ کے لیے چیلنج کے طور پہ کہتا ہوں کہ ہم نے ناشکری کی روش کو پسند کر لیا ہے بمقابلہ شکر گزاری کی. شکر گزاری کے کیا ہے؟ شکر گزاری کے تین درجے ہیں. کہ اول تو منعم کا احساس, یعنی جو شکر گزار ہے انسان کا یا اللہ کا جو بھی ہو, منعم کا احساس کہ ہاں یہ ایک نعمت ہے اور فلاں نے مجھے دی ہے. پھر جو نعمت ہے جو آپ کو ملی ہے, جو منعم ہے جو اس نے دیا ہے آپ کو, اس کو آپ اسی مقصد کے لیے استعمال کریں جس مقصد کے لیے وہ دی گئی ہے. نمبر دو, یعنی نعمت کو بجا استعمال کریں, نعمت کو ضائع نہ کریں, نعمت کو اسی مقصد کے لیے استعمال کریں. تو تیسرا جو درجہ ہے وہ یہ ہے کہ آپ یعنی زبانی طور پہ بھی قلب و جان سے اپنے منعم کے شکر گزار ہوں, سپاس گزار ہوں, شکر ادا کریں, اللہ خوش ہو کہ نعمت پر شکریہ ادا کریں. ہم زبان سے بھی, اپنے عمل سے بھی, اور منعم کا احساس, یہ تین درجے ہیں سامنے کرام.
اچھا اب اور یعنی مثال کے طور پہ چلیں میں ایک مثال بھی دیتا ہوں، آپ بھوکے ہیں، کوئی کسی ذریعے سے روٹی ملنے کا امکان نہیں ہے، کھانا ملنے کا، آپ کو بھوک لگی ہوئی ہے، بھوکے ہیں، کوئی آپ کو، آپ کا پڑوسی آپ کے لیے ایک ٹرے کھانے کی لا کے دیتا ہے، اس میں مختلف قسم کا طعام موجود ہے، وہ آپ کو پیش کرتا ہے، اپنی طرف سے ہدیہ کرتا ہے۔ اب دیکھیں، ایک تو آپ اس کے احسان مند ہو، شکریہ ادا کریں اس کا، جس نے آپ کو، یعنی اس کا آپ یعنی منعم کا احساس ہو، پھر آپ کو کھانے کے لیے اس نے ٹرے دی ہے، تو اس کا یہ مطلب نہیں ہے کہ آپ اس کو ضائع کر دیں، آپ اسے کھا لیں، استعمال کر لیں، کھا لیں تاکہ آپ کی بھوک مٹ جائے۔ لیکن اگر آپ اس کو لات مار دیں گے کھانے کی ٹرے کو، یا اس کے ہاتھ سے ہی اڑا دیں گے، بعض اوقات ایسا ہوتا ہے نا، بعض بیویاں جو ہیں ایسا کر لیتی ہیں، بعض شوہر ایسا کرتے ہیں، بیوی کھانا لا کے دیتی ہے، شوہر صاحب کو بڑا غصہ لگا ہوا ہے، وہ ہاتھ سے جو ہے وہ ٹرے گرا دیتا ہے، یا بیوی شوہر بیوی کو کوئی چیز لا کے دیتا ہے تو وہ غصے میں آ کے اس کو تھپڑ مار کے اس تحفے کو تھپڑ مار دیتی ہے، پھینک دیتی ہے، ضائع ہو جاتی ہے۔ تو کھانے کی ٹرے کو اگر آپ لات مار دیں تو یہ تو ناشکری ہے۔ یہ اصل میں آپ کو میں کہہ رہا ہوں کہ شکر گزاری کے درجے، آپ یہ زندگی، ہمیں پیدا کس نے کیا ہے اور کس لیے پیدا کیا ہے؟ اللہ تعالیٰ ہمیں یعنی ایک امتحان سے گزار کے بہت اونچا درجہ عطا فرمانا چاہتا ہے۔ اب اس کے لیے طریقہ کار، غذا کیا ہے، یعنی آپ کیا کیسے زندگی گزاریں گے، تو اس کے لیے اللہ تعالیٰ نے ایک دین ہمیں بھجوایا ہے، جس کا نام کیا ہے؟ دین اسلام۔ دین اسلام پر اگر آپ عمل کریں گے اس کے مطابق، قرآن، قرآن ایک مکمل ضابطۂ حیات ہے، آپ کہتے رہتے ہیں یہ جملہ، لیکن اگر آپ قرآن کے مطابق زندگی گزاریں گے تو اللہ تعالیٰ آپ کو کامیابی کی گارنٹی دیتا ہے۔ قرآن پھر آپ کے حق میں شفاعت بھی بنے گا اور آپ کی کامیابی کی دلیل بھی ہے۔ پھر رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کا ایک تحفہ ہے اللہ تعالیٰ کی طرف سے، هو الذي لقد من الله على المؤمنين اذ بعث فيهم رسولا يتلو عليهم آياته ويزكيكم ويعلمهم الكتاب والحكمة او كما قال، ایسی آیت ہے، اللہ تعالیٰ کی احسان ہے مومنوں پر کہ اس نے ان میں سے ایک رسول کو مبعوث کیا جو اللہ کی آیات ان پہ تلاوت کرتا ہے، ان کا تزکیہ نفوس کرتا ہے، ان کو کتاب کی تعلیم دیتا ہے، حکمت اور دانائی کی باتیں بتاتا ہے۔ تو رسول کی ذات جو ہے ایک بہت بڑی نعمت ہے، استاد، رسول، کامل استاد، کامل انسان۔ اب کامل انسان کا اپنا وجود جو ہے ایک بہت بڑی نعمت ہے، ہو نہیں سکتا۔ مثال کے طور پہ آپ ایک میٹرک کا امتحان دینا چاہتے ہیں، آپ کو استاد ہی نہیں ملتا، آپ کو کوئی اسکول ہی نہیں ملتا، نہ آپ کو کتاب ملتی ہے نہ استاد ملتا ہے، تو کیسے آپ پاس کریں گے؟ یہ کتاب اور صاحب کتاب، یہ ایک نعمت ہے اللہ تعالیٰ کی، لیکن افسوس سے یہ کہنا پڑتا ہے کہ ایک تو اس کو ہم نعمت نہیں زحمت سمجھتے ہیں، دین کو ہم نعمت نہیں بلکہ زحمت سمجھتے ہیں، پھر رسول کو قابل اتباع ہستی نہیں سمجھتے، ان کی اتباع تو نہیں کرتے، ہاں انگوٹھے چوم لیتے ہیں ان کا جب نام آتا ہے، انگوٹھے چوم لیتے ہیں یا صلی اللہ علیہ وسلم کہہ لیتے ہیں زیادہ سے زیادہ، اس کے علاوہ تو کچھ بھی نہیں ہے، باقی تو اپنی مرضی سے ہم زندگی گزار رہے ہیں۔ رسول آئے اس لیے ہیں کہ ان کی اطاعت اور اتباع کیا جائے، جس کا ایک حکم ہے۔ تو قرآن اور صاحب قرآن یہ بہت بڑی نعمتیں ہیں، قرآن ہمیں اللہ کا راستہ بتاتا ہے، اِنَّا هَدَيْنَاهُ السَّبِيلَ کی ضرورت پوری کرتا ہے، قرآن کیا ہے؟ سیدھا راستہ آپ کو بتاتا ہے، اِنَّا هَذَا الْقُرْآنَ يَهْدِي لِلَّتِي هِيَ أَقْوَى۔ تو اب ہمارا کیا رویہ ہے؟ ہم نے اس قرآن کو، اس تمام نعمتوں کو ضائع کر دیا ہے آج کے مسلمان نے، میں چیلنج کے طور پہ آپ کو کہہ رہا ہوں، اللہ کی جو نعمتیں، ہم
اصل میں ہم اپنے آپ کو ضائع کر رہے ہیں. ضائع اللہ کا کلام یا رسول ان کو تو کوئی نقصان نہیں پہنچتا، ضائع ہم اپنے آپ کو کر رہے ہیں اللہ کی نعمتوں کو ٹھکرا کے. آج وہ دن ہے، وہ زمانہ ہے، وہ ہجوم ہے جس نے اللہ کی نعمت کو ٹھکرا دیا ہے. ایک تو ضرورت ہی نہیں محسوس کرتے، اور اگر جان بھی جائیں تو قرآن کو قبول کرنے کے لیے ہم میں سے آج کوئی بھی تیار نہیں ہے. رسول کی دعوت قبول کرنے کے لیے ہم تیار نہیں ہیں. کہیں تو جاتی ہیں، لوگ کہتے رہتے ہیں، دعوت دیتے رہتے ہیں، دعوت دینے والے، لیکن ہم قبول نہیں کرنے کے لیے تیار اللہ کی دعوت کو، اللہ کی طرف دعوت کو. یہ کہنے کے لیے تیار نہیں ہے کہ ان صلاتی و نسکی و محیای و مماتی للہ رب العالمین لا شریک لہ، یا یہ کہنے کے لیے ہم تیار نہیں ہیں کہ انی وجہت وجہی للذی فطر السماوات والارض حنیفا وما انا من المشرکین. دیکھیں اب یہ ہے نا کہ اما انا ہدیناہ السبیل اما شاکرم و اما کفورا. میں نے اس کو سیدھا راستہ بتا دیا ہے، کامیابی کا راستہ بتا دیا ہے. اب یا شکر گزاری اختیار کرے، یعنی اس نعمت کو منعم کا احساس کرے کہ یہ اللہ کی نعمت ہے، پھر اس نعمت کو ضائع نہ کرے. قرآن عمل کے لیے ہے، قرآن کتاب ہدایت ہے، رسول قابل اتباع ہستی ہیں، تو قرآن اور سنت کے طریقے کے مطابق ہمیں زندگی گزارنی چاہیے. یہ شکر گزاری کا تقاضا ہے. پھر جب یہ سب ہو جائے تو پھر آپ کو اپنی زبان سے بھی اللہ کا شکر ادا کرنا چاہیے، اور اگر آپ ایسا نہیں کریں گے تو آپ ناشکرے ہوں گے. آج ہم نے ناشکری کی انتہا کر دی ہے، نہ تو قرآن اور سنت اس کو ہم کوئی نعمت سمجھتے ہیں، بلکہ ہم اس کو زحمت سمجھتے ہیں. آج دیکھ لینا گھر میں جو آپ کی عورتیں ہیں، بیویاں ہیں، وہ اپنی مرضی سے شوہر سے سلوک کرتی ہیں. انہیں کیا پڑی کہ رسول کی تعلیمات کے مطابق شوہر کے حقوق ادا کریں. شوہر کے جو حقوق ہیں، اسی طرح شوہر حضرات، میں یہ نہیں کہہ رہا شوہر حضرات، اصل میں یہ معاشرہ جو ہے یہ ایک بگڑا ہوا معاشرہ ہے، یہ گمراہی، یہ معاشرہ جو ہے، یہ لوگ، مرد و خواتین، یہ لوگ ہدایت کے مقابلے میں انہوں نے گمراہی کو ترجیح دے دی ہے، پسند کر لیا ہے. اولئک الذین اشتروا الضلالۃ بالہدى، یہ وہ لوگ ہیں جن کے متعلق اللہ تعالیٰ فرما رہے کہ انہوں نے گمراہی، ہدایت کے عوض گمراہی کا سودا کر لیا ہے، لیکن اس کو فائدہ نہیں ہوگا. فما ربحت تجارتهم وما كانوا مهتدين. تو بہرحال میں نے آپ کو یہ بتایا کہ انا ہدیناہ السبیل اما شاکرم و اما کفورا. مجھے اور آپ کو سامعین اکرام، یہ ساری باتیں جو میں نے آپ کو بیان کی، اس کا خلاصہ یہ ہے کہ آج ہم نے اپنے آپ کے بارے میں سوچنا ہوگا کہ ہم کس مقام پر ہیں. آیا ہم شکر گزاری کا راستہ، شکر گزاری کا رویہ ہم نے اختیار کیا بھائی کہ نہیں، ہم ناشکری کے مرتکب ہو رہے ہیں. دیکھیں ابھی بھی وقت گزرا نہیں ہے، اگر آپ نے ناشکری کی روش اختیار کر لی ہے تو باز آ جائیں، شکر گزاری کی روش اختیار کر لیں، جس کی میں نے آپ کو تفصیل بتائی. اللہ تعالیٰ آپ سے راضی ہو جائے گا اگر آپ شکر گزاری کی روش کو اپنا لیں گے، اللہ کی نعمتوں کا شکریہ ادا کریں گے بجا طور پہ، تو اللہ تعالیٰ پھر آپ سے راضی ہو جائے گا. آپ اپنی زندگی میں، دنیا اور آخرت میں آپ کی کامیابی مقدر ہے آپ کا. لیکن اگر آپ ناشکری کی روش اختیار کریں گے، دنیا اور آخرت میں ذلت آپ کا مقدر ہے. یہ بات میں کہہ رہا ہوں اور میں تلاوت کرتا ہوں، میرے ساتھ دہرائیے. اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم. انا ہدیناہ السبیل اما شاکرم و اما کفورا. ترجمہ سنا دیجیے. انا ہدیناہ السبیل، ہم نے انسان کو سیدھا راستہ بتایا، اب اما شاکرم و اما کفورا. اب اس کی مرضی ہے کہ شکریہ ادا کرے یا ناشکرہ بن کے رہے، یہ اس کی مرضی ہے. اللہ تعالیٰ بے نیاز ہے. سامعین کرام، اللہ کو ہماری
بندگی کی یا عبادت کی کوئی ضرورت نہیں ہے، اصل میں ہمیں ضرورت ہے۔ اگر ہم نے یہ اللہ کی شکر گزاری کی روش نہ اپنائی تو ہمارا بہت بڑا نقصان ہو جائے گا، اور پھر جب جزائے اعمال کا دن آئے گا تو اس وقت خلاصی اور نجات کی کوئی راستہ ہمیں نہیں ملے گا۔ یہ بات نوٹ کر لیں، اور اب ان آیت کی تلاوت اور ترجمہ۔ اِنَّا هَدَيْنَاهُ السَّبِيلَ اِمَّا شَاكِرًا وَإِمَّا كَفُورًا We guided him to the way, be he appreciative or unappreciative۔ اس کے ساتھ ہی آج کے درس کا وقت اختتام کو پہنچا، انشاءاللہ اگلے درس میں ملاقات ہوگی۔ وآخر دعوانا ان الحمدللہ رب العالمین، والسلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔